बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ फरमा थे और जैसे कि हजरत बीवी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का घर मस्जिद नबवी के सामने था, हजरत बीवी फातिमा के घर से नन्हे हजरत हसन और हुसैन के रोने की आवाजें बार बार मस्जिद नबवी के अंदर तक आ रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही हसन और हुसैन की रोने की आवाज सुनी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें नम हो गईं। आप बेचैन हो गए और हजरत फातिमा के घर की तरफ चल दिए। हजरत बीवी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा अपने घर में बैठी हुई हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरवाजे पर खड़े होकर फरमाया, ऐ बेटी फातिमा, मैं आपके घर के अंदर आना चाहता हूँ। तो अंदर से आवाज आई, ऐ बाबा जान, अंदर आने से पहले आप चादर मुबारक अंदर फेंक दें। उसके बाद पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर मुबारक घर के अंदर फेंक दी और फिर आप अंदर तशरीफ ले गए और पूछने लगे कि बेटी क्या बात है। तो हजरत बीबी फातिमा ने कहा, बाबा जान, घर में इतना बड़ा कपड़ा नहीं है कि मैं अपना पूरा बदन ढक सकूं, इसीलिए मैंने अपने बदन को आपके चादर से ढांपा है। उसके बाद पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी हजरत फातिमा के चेहरे की तरफ देखा तो आप बेचैन हो गए, क्योंकि हजरत बीबी फातिमा बीमारी की हालत में लग रही थी। उनका चेहरा जर्द और उनकी आंखों के नीचे गड्ढे साफ जाहिर हो रहे थे। उसके बाद हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, ऐ मेरे बाबा जान, आज आप अपनी बेटी को माफ कर देना, क्योंकि आज आपकी बेटी आपके इस्तकबाल के लिए दरवाजे तक नहीं आ सकी। कई दिनों से लगातार भूखा रहने की वजह से आपकी बेटी का जिस्म इतना कमजोर हो चुका है कि अभी वो उठने के काबिल नहीं है। तो ये सुनकर पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। उसके बाद हजरत बीबी फातिमा ने फरमाया, बाबा जान, हुक्म फरमाइए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ फातिमा, मैं मस्जिद में था और मस्जिद के अंदर बार बार हसन और हुसैन के रोने की आवाजें आ रही थी। हसन और हुसैन की रोने की आवाज ने मुझको बेचैन कर दिया, इसीलिए मैं तुम्हारे घर आ पहुंचा। ऐ फातिमा, नन्हे हसन और हुसैन क्यों रो रहे हैं? तो हजरत फातिमा ने फरमाया, बाबा जान, 2 दिनों से हसन और हुसैन ने कुछ भी नहीं खाया है। तो ये सुनकर पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ फातिमा, हुसैन बहुत छोटा है, ये तो अभी दूध पीता है, इसको आप दूध पिला दीजिए, ये खामोश हो जाएगा। और हसन को मैं अपने कंधों पर सवार कर लेता हूँ तो इससे भी आराम मिल जाएगा। प्यारे दोस्तों, बात जब यहाँ तक आन पहुँची तो हजरत बीवी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ज़ारो क़तार रोने लगी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ फातिमा, अब क्यों रो रही हो? तो हजरत बीबी फातिमा ने फरमाया, बाबा जान, मुसलसल फाकों की वजह से मेरा दूध भी खुश्क हो चुका है, मैं नन्हे हुसैन को अपना दूध भी कैसे पिलाऊं? बस जैसे ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुना तो नन्हे हुसैन को अपने गोद में उठा लिया और अपनी मुबारक जुबान हुसैन को चूसना शुरू कर दिया। जैसे ही इमाम हुसैन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान मुबारक को चूसना शुरू किया तो उनको आराम मिल गया। और उसके बाद पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नवासे हजरत हसन को गोद पर उठाकर और अपने कंधों पर सवार कर लिया। कुछ ही देर में उन्होंने भी आराम पाया। इतने में मस्जिद नबवी से आजान की आवाज गूंजने लगी। फातिमा ने अपना मुसल्ला बिछाया और नमाज के लिए खड़ी हो गई। इतने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि फातिमा नमाज पढ़ते पढ़ते गिर गई हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौड़ते हुए अपनी बेटी के पास पहुंचे और पूछने लगे कि बेटी क्या हुआ? तो ये सुनकर हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा रोने लगी और कहने लगी, बाबा जान, आज आपकी बेटी के ये 4थे दिन का फाका है, यानी हजरत बीबी फातिमा 4 दिनों से भूखी है, कुछ भी नहीं खाया है, यहाँ तक के एक खजूर का दाना भी नहीं खाया, इसीलिए कमजोरी की वजह से गिर गई हूँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि बेटी के पेट पर 3 पत्थर बंधे हुए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि बेटी ये क्या है? तो हजरत बीबी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, बाबा जान, आज आपकी बेटी के 4थे दिन का फाका है
اور ہر دن کے اعتبار سے میں نے اپنے پیٹ پر ایک پتھر باندھا ہے۔ پہلے دن جب میں بھوکی رہی تو میں نے اپنے پیٹ پر ایک پتھر باندھ لیا، پھر میں دوسرے دن کا پتھر باندھ لیا اور پھر تیسرے دن کا تیسرا پتھر بھی باندھ لیا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس طرح سے میں نے 3 دن میں 3 پتھر اپنے پیٹ پر باندھ لیے ہیں۔ تو یہ سن کر اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے بیٹی اپنا مصلی اٹھا۔ حضرت فاطمہ نے اپنا مصلی اٹھایا تو دیکھا کہ نیچے سونے کا ڈھیر لگا ہوا ہے۔ آپ فرمانے لگے کہ بیٹی جتنا چاہے اٹھا لو، مگر کل قیامت کے دن اس کا حساب دینا ہوگا۔ تو یہ سن کر حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس سونے کو ہاتھ نہیں لگایا اور اپنا مصلی واپس رکھ دیا۔ یہ دیکھ کر اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھ اپنے بیٹی کے سر پر رکھا اور فرمانے لگے کہ اے بیٹی فاطمہ، تمہارا یہ صبر تا قیامت تک یاد رکھا جائے گا۔ تمہارا شوہر علی اسلام کی تبلیغ کے لیے اللہ پاک کی کتاب قرآن شریف کو مختلف علاقوں میں پہنچانے کے لیے ادھر سے ادھر گھوم رہا ہے، اس کے نتیجے میں خاندان نبی کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے ہیں۔ اے بیٹی فاطمہ، صبر کرو، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے کپڑے اپنے پیٹ سے ہٹایا تو حضرت بی بی فاطمہ نے دیکھا کہ ان کے پیٹ پر تو 3 ہی پتھر بندھے ہیں، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیٹ پر تو 4 پتھر بندھے ہوئے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، اے بیٹی فاطمہ، تو 3 دن کی بھوکی ہے، مگر آج میرا تو 4تھے دن کا فاقہ ہے، میں تو 4 دن کا بھوکا ہوں۔ تو پیارے دوستوں، ذرا سوچیں کہ ان کو کیا ضرورت تھی کہ 3 دن 4 دنوں تک بھوکے رہنے کی؟ اگر آپ چاہتے تو دنیا بھر کے خزانے آپ کو مل جاتے، اگر آپ چاہتے تو آپ جنت سے کھانا بھی منگا لیتے، مگر ایسا کرنے کی وجہ یہ تھی، اپنے پیٹ پر پتھر باندھنے کی وجہ یہ تھی، بھوکا رہنے کی وجہ یہ تھی کہ آپ نے امت کے لوگوں کو غریبی کی وجہ سے اپنی آبرو کا سودا نہ کریں، اپنے ایمان کا سودا نہ کریں۔ اس وجہ سے آپ نے 3 دن 4 دن تک بھوکا رہ کر دنیا والوں کو دکھایا، پیٹ پر پتھر باندھ کر بھی دنیا کو سکھایا۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف لے گئے اور جا کر نیچے فرش پر ہی بیٹھ گئے۔ وہیں پر پاس ہی میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ اتنے میں آپ نے دیکھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بھی تشریف لائے ہیں۔ ان کو دیکھتے ہی حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا، اے فاروق اعظم، ابھی تو نماز کا وقت ہی نہیں ہوا ہے، تو پھر اس وقت آپ کیوں تشریف لائے ہو؟ تو حضرت فاروق اعظم نے فرمایا کہ اے ابو بکر، آج تیسرے دن کا فاقہ ہے، تو 3 دن کی بھوک نے بے حال کر دیا ہے، اسی لیے میں گھر سے باہر نکل آیا ہوں۔ تو یہ سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے فاروق اعظم، آج ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تو 5ویں دن کا فاقہ ہے۔ اس کے بعد آپ تینوں حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لے گئے۔ پتہ چلا کہ ایوب انصاری گھر پر موجود ہی نہیں ہے، تو آپ واپس جانے لگے تو اندر سے آواز آئی کہ اندر تشریف لے آئیں۔ اس کے بعد حضرت ایوب انصاری کی بیوی نے کھانا پکایا اور آپ کے سامنے رکھ دیا۔ پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک روٹی پر تھوڑا سالن رکھا اور فرمایا کہ آج میرا 5ویں دن کا فاقہ ہے، پتہ نہیں آج میری بیٹی فاطمہ کا کتنے دن کا فاقہ ہے، پہلے یہ روٹی اسے دے آؤں، اس کے بعد ہی میں کھانا کھاؤں گا۔ پیارے دوستوں، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی ہونے کے باوجود بھی آپ کے پاس دنیاوی دولت میں سے کچھ بھی نہیں تھا۔ سادگی میں آپ ایک مثال تھی۔ اپنی ماں سے ملے تمام زیور آپ نے اللہ کی راہ میں تقسیم کر دیے تھے۔ آپ اپنے گھر میں چکی پیسنے سے لے کر ہر کام خود اپنے ہاتھ سے انجام دیتی۔ گھر میں بستر کے نام پر ایک اونٹ کی سوکھی کھال تھی، جس پر آپ کا اونٹ دن میں چارہ کھاتا تھا اور رات میں وہی کھال آپ کے سونے کے کام آتی تھی۔ آپ نے اپنی زندگی میں اپنے شوہر حضرت علی سے کبھی بھی کسی بھی چیز کی فرمائش نہیں کی۔ آپ دنیا کے تمام عورتوں کے لیے ایک مثال ہیں اور ہر عورت کو آپ سے سیکھ لینی چاہیے اور اپنی زندگی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے نقش قدم پر گزارنی چاہیے۔ انشاءاللہ
وہ عورت دونوں جہانوں میں کامیاب ہو جائیں گی۔ تو پیارے دوستوں، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک تمام بہنوں کو ایسی ہی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو پیارے دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اسے ابھی سبسکرائب کر کے اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن پر بھی ضرور کلک کر دیں۔ تو دوستوں، انشاءاللہ ملتے ہیں پھر ایک کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔